وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا حریت رہنما سید علی گیلانی سے رابطہ، مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بات چیت۔ سید علی گیلانی نے جموں اور کشمیر کا مسئلہ اجاگر کرنے پر پاکستان کے کردار کو سراہا۔ حملے ہو رہے ہیں 18th امینڈمنٹ پہ اور ہماری جمہوریت پہ۔ 1873 کی آئین اور 18th امینڈمنٹ کی تحفظ کے لیے بھرپور سیاسی جدت جہد کرنے کے لیے تیار ہے۔ بلاول بھٹو کی آئین تبدیل کرنے کی کوشش پر لانگ مارچ کی دھمکی، کہتے ہیں جمہوریت اور 18ویں ترمیم پر حملے برداشت نہیں کریں گے۔ منی بجٹ غریبوں کا نہیں امیروں کا بجٹ ہے۔ 200 افراد پر مشتمل حکومت کی معاشی ٹیم کہاں گئی؟ ان دونوں جماعتوں نے پاکستان کو ایک مذاق بنا کے رکھا ہے۔ آپ کا اور میرا پیسہ ان لوگوں نے جس طریقے سے اڑایا ہے، جو پیسے یہاں پہ لگنے تھے وہ پیسے دبئی میں، لندن میں برآمد ہوئے۔ قرض کا حساب مانگو تو کہتے ہیں جمہوریت خطرے میں ہے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ شروع سے ہی ایک تھے۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری اپوزیشن پر برس پڑے، کہتے ہیں سبسڈی کہاں سے دیں، آپ نے خزانے میں چھوڑا ہی کیا ہے۔ ہاسپٹل میں ان کو رکھا جائے گا، وہاں پہ سارے ٹیسٹ ہوں گے۔ دل کے علاوہ باقی یہاں پہ ساری سہولیات۔ دل کی تکلیف میں مبتلا نواز شریف کا سروسز اسپتال میں معائنہ۔ لیگی قائد کے شوگر اور یورین ٹیسٹ کیے گئے، ریڈیولوجیکل ٹیسٹ کل ہوں گے۔ رپورٹ آنے کے بعد میڈیکل بورڈ ڈسچارج کرنے کا فیصلہ کرے گا۔ یہ کوئی پیسے شیسے دے رہے ہیں دونوں پارٹیاں، کوئی اس میں حقیقت ہے؟ جو افواہیں پھیل رہی ہیں اس کو قوم کو اعتماد میں لیا جائے۔ نہ مفت کی ڈیل قبول ہے، نہ مفت کی ڈھیل قبول ہے جناب۔ عمران خان نے یہ بلنڈر کیا ہے، چیئرمین نہیں بنانا چاہیے۔ نون لیگ اور پی پی کے پیسہ دینے کی افواہوں پر قوم کو اعتماد میں لیا جائے، شیخ رشید کا وزیر اعظم سے مطالبہ۔ کہتے ہیں مفت کی ڈھیل قبول نہ ہی ڈیل۔ شہباز شریف کو چیئرمین بنا کر عمران خان نے بلنڈر کیا۔ اپوزیشن لیڈر کے پروٹوکول سے رینجرز کی گاڑیاں ہٹائی جائیں، آرمی چیف سے اپیل۔ احرانوں تو آپ نے علیمہ خان کو دیا ہے، آپ کی گیدر بھبکیوں سے، آپ کے جیل کے ڈراموں سے ہم ڈرنے والے نہیں ہیں۔ نواز شریف جو ہے اس قوم کا لیڈر ہے، ان کے جو علاج معالجے کے اوپر اگر حکومت نے اس کے اقدامات سے انتقام کی بو آئی تو یہ ذمہ دار ہوں گے۔ مانگے تانگے کی حکومت ہے، جعلی مینڈیٹ والی۔ این آر او تو علیمہ خان کو دیا گیا ہے، حمزہ شہباز کہتے ہیں گیدر بھبکیوں اور جیل سے ڈرنے والے نہیں۔ نواز شریف کے علاج سے متعلق انتقام لیا گیا تو ذمہ دار حکومت ہوگی۔ مانگے تانگے اور جعلی مینڈیٹ والی حکومت نے ترقیاتی بجٹ کم دیا۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی کل لندن کے لیے اڑان بھریں گے۔ اور کمپریہنسو اسٹریٹجی میٹنگس تو ہو رہے ہیں اور ہم ایگزیکٹ ٹائم پلان کر رہے ہیں کہ الیکشن کے پہلے یا الیکشن کے بعد یا الیکشن کیمپین کے دوران یا الیکشن کیمپین سے پہلے۔ کیا پی پی چیئرمین سہرا باندھنے کو تیار ہو گئے؟ بلاول بھٹو نے پلان بتا دیا، کہتے ہیں شادی پر تفصیل سے غور ہو رہا ہے، الیکشن سے پہلے یا بعد میں کب کروں گا جلد پتہ چل جائے گا۔ چار صوبے ہیں، چار شادیوں کا آپشن بھی موجود ہے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ ARYNews.tv۔ اسلامک ایجوکیشن ہیز نیور بین سمپلر تھینکس ٹو کیو ٹی وی ٹیوٹر، leading online Islamic learning institute, present in over 32 countries across different continents. QTV Tutor, spreading the light of knowledge.